9 में काबिले मुजम्मत सानहे का 1 साल। ऐवान की दूसरी बड़ी जमात दहशतगर्द करार। जुर्म नाकाबिले माफी। मुज़ाकरात के तमाम दरवाजे बंद। हत्ता कि वोट को इज्जत दो और जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम का विरोध करने वाले अहले जमहूर भी काफिला बदलकर दूसरी सिमत में। एक तरफ टेलीविजन के जहां हर बहर 9 मई की मुजम्मत में हर उस अहले सियासत की तकारीर नशर हुई जो चंद दिन पहले तक मुज़ाकरात के दाई थे, और एक तरफ सोशल मीडिया के जहां वो लोग भी दिखाई दिए कि जो गुज़िश्ता 1 साल से 9 मई को झुठला रहे हैं। गोया आज के दिन से बेहतर सियासत के सालिम निजाम की मंजरकशी हो ही नहीं सकती। एक ही रियासत मगर 2 इंतहाओं पर खड़ी है। एक फरीक अपना गुनाह तस्लीम करने को तैयार नहीं, दूसरा फरीक अपने मौक़िफ़ पर कायम कि ऐसे गुनाहगार को सख्त से सख्त सजा दी जाए कि जिसने रियासत से खिलवाड़ किया है। 9 मई के वाक़े के 1 साल बाद सियासी मंजरनामे में बहुत कुछ बदल चुका है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा या तो अभी भी जेलों में हैं या रूपोश हैं, जबकि बानी पीटीआई इमरान खान को मुतअद्दिद केसों में सजाएं भी दी जा चुकी हैं और अपने खिलाफ बाकी मुकदमात अडियाला जेल में ही भुगत रहे हैं। मगर हालात यकायक वहीं जाकर खड़े हो गए हैं जहां से शुरू हुए थे। शिद्दत में इजाफा हो गया है। 9 मई 2023 के दिन होने वाले वाकयात का ट्रेस फरवरी 2022 में इमरान खान की उस तकरीर से किया जा सकता है कि जब उन्होंने अदम एतमाद तहरीक के हवाले से एक खत जलसे के दौरान लहराया और यह कहा कि अदम एतमाद के पीछे एक साजिश है और इस साजिश में हमारे अपने लोग भी शरीक हैं। 10 अप्रैल 2022 को इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई और उसको अमरीकी साजिश करार दिया गया। तहरीक इंसाफ की कामयाबी के बाद शहबाज शरीफ ने वजीर आजम के ओहदे का हल्फ उठाया, मगर फिर 25 मई 2022 को इमरान खान की तरफ से इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया गया। ये लॉन्ग मार्च जैसे ही इस्लामाबाद की हदूद में पहुंचा तो पुरतशद्दुद वाकयात हुए। पुलिस ने मुजाहिरीन पे बेजा ताकत का इस्तेमाल किया कि जिसके नतीजे में मुश्तिल अवाम ने इस्लामाबाद में मुख्तलिफ जगहों पर आग लगा दी। सुप्रीम कोर्ट ने 25 मई के वाकयात के पेश नजर इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत के मामले पर दरख्वास्त पर समाअत करते हुए कहा कि इमरान खान को 25 मई के वाकयात पर तौहीन अदालत का नोटिस होना चाहिए, लेकिन वजाहत का मौका दे रहे हैं। यहां यह भी अहम है कि मुतअद्दिद हुकूमती ओहदेदार इस बात का इंकशाफ कर चुके हैं कि पीडीएम हुकूमत ने असेंबलियां तहलील करने का फैसला कर लिया था। शहबाज शरीफ की तकरीर भी तैयार कर ली गई थी, लेकिन फिर इमरान खान के लॉन्ग मार्च के ऐलान के बाद पीडीएम हुकूमत ने असेंबलियां तोड़ने से इंकार कर दिया। 10 अप्रैल 2022 से 8 सितंबर 2022 के 5 माह के दरमियान इमरान खान, जनरल बाजवा और दीगर फौजी ओहदेदारों को मीर जाफर और मीर सादिक के नाम से जलसे जुलूसों में बड़े बड़े नारे लगाते रहे। मगर इसके बावजूद सहाफी जावेद चौधरी की खबर के मुताबिक 18 अगस्त 2022 को सदर आरिफ अलवी की ख्वाहिश पर जनरल बाजवा और इमरान खान के दरमियान मुलाकात हुई। तीनों अशखास के दरमियान होने वाली इस मुलाकात के हवाले से जनरल बाजवा का कहना था कि सदर अलवी ने पूरे अखलास के साथ कोशिश की कि वो इमरान खान, फौज और मुल्क तीनों के लिए फिक्रमंद थे, लेकिन इमरान खान ने उनके इखलास को वुक्कत नहीं दी और यूं मसाइल बढ़ते चले गए। सहाफी जावेद चौधरी के आर्टिकल के मुताबिक 18 अगस्त 2022 के बाद 22 अगस्त 2022 को एक बार फिर जनरल कमर जावेद बाजवा, आरिफ अलवी और इमरान खान के दरमियान रात 8 बजे मुलाकात हुई। 45 मिनट तक जारी रहने वाली इस मुलाकात में जनरल बाजवा ने इमरान खान से पूछा, आप मुझे मीर सादिक और मीर जाफर समझते हैं, फिर मुझसे मिलना क्यों चाहते थे? इमरान खान का जवाब था कि मैं आपको नहीं, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को मीर सादिक और मीर जाफर कहता हूं। इमरान खान का मुतालबा था कि आप एमक्यूएम को वापस बुला लीजिए, हुकूमत गिर जाएगी। जनरल बाजवा का जवाब था कि मैं एमक्यूएम को निकालने वाला कौन होता हूं, और फर्ज कीजिए कि अगर एमक्यूएम निकल भी जाए तो फिर भी आप पार्लियामेंट में नहीं हैं। पीडीएम मेजॉरिटी की बुनियाद पर दोबारा हुकूमत बना लेगी, लिहाजा इस एक्सरसाइज का क्या फायदा होगा? मुल्क मजीद तबाह हो जाएगा। मगर इमरान खान का इसरार यही रहा कि हुकूमत तोड़ दी जाए, ये लोग इलेक्शन पर मजबूर किए जाएं। जनरल बाजवा ने इंकार करते हुए कहा कि मुल्क एनआरकी का शिकार हो जाएगा और कोई सही उद्दमाल शख्स ये नहीं चाहेगा। यूं ये दूसरी मीटिंग भी डेडलॉक का शिकार हो गई। 3 और 8 सितंबर को इमरान खान, जनरल बाजवा और आरिफ अलवी तीसरी और चौथी बार मिले। बकौल जनरल बाजवा के वो सदर से हर मुलाकात के दौरान सिर्फ एक ही बात करते थे कि आप इमरान खान और मियां शहबाज शरीफ को इकट्ठा बैठा दें, तमाम सियासी मसाइल का हल सिर्फ इनकी मुलाकात से ही निकलेगा। और सदर ने सर तोड़ कोशिशें भी की, लेकिन इमरान खान नहीं मानते थे। जनरल बाजवा ने इमरान खान की ये चौथी मुलाकात भी नाकाम हो गई। इन मुलाकातों के बाद 21 अक्टूबर 2022 को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तोशाखाना रेफरेंस का फैसला सुनाते हुए इमरान खान को करप्ट प्रैक्टिसेस का मुर्तकिब करार देते हुए नाअहल करार दे दिया। साथ ही फौजदारी कार्रवाई का रेफरेंस अदालत को भेज दिया गया। 3 नवंबर 2022 को इमरान खान की रैली पर वजीराबाद शहर में फायरिंग कर दी गई। ये रैली फौरी इलेक्शन करवाने के लिए निकाली जा रही थी। ये वही मौका था कि जब जनरल बाजवा रिटायरमेंट के करीब थे।
اور جنرل عاصم منیر کا نام چیف عوامی اسٹاف کے لیے فائنل ہو چکا تھا۔ کچھ سیاسی ماہرین اور اپوزیشن کے مطابق عمران خان کی احتجاجی تحریک کا واحد مقصد جنرل عاصم منیر کا آرمی چیف بننے کا فیصلہ تبدیل کرانا تھا۔ نومبر 2022 سے مئی 2023 کے درمیان یعنی کہ 7 ماہ عمران خان کے خلاف متعدد کیسز عدالتوں میں چلتے رہے۔ پی ڈی ایم حکومت اپنے خود کے کیسز ختم کرواتی رہی اور آئی ایم اے مذاکرات بحال کرنے میں لگی رہی۔ 16 ماہ کی پی ڈی ایم حکومت کے درمیان عمران خان کی متعدد آڈیوز بھی منظر عام پر آئیں کہ جن میں عمران خان امریکی سازش اور سائفر معاملے پر کھیلنے کا کہہ رہے تھے۔ حالات میں خرابی کا آغاز 9 مئی 2023 کو اس وقت ہوا کہ جب کرپشن کیس کی سماعت کے دوران عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار کر لیا گیا۔ ملک بھر میں مظاہرے شروع ہو گئے اور ملک افراتفری کا شکار ہو گیا۔ 2 دن جاری رہنے والے اس احتجاج کے دوران متعدد عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا، فوجی تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ پھر سپریم کورٹ نے عمران خان کی گرفتاری کا نوٹس لیتے ہوئے عمران خان کو فوری طور پر عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ اس وقت اسلام آباد میں یہ خبریں بہت زیادہ گرم تھیں کہ عمران خان نہیں چاہتے کہ جنرل عاصم منیر آرمی چیف بنے اور اب یہ فسادات انہی کو ہٹانے، ان کے خلاف فوج میں بغاوت کروانے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں سماعت کرنے والے بینچ نے عمران خان کو فوری رہا کرنے کا حکم دیا۔ دوران سماعت ججز کی طرف سے متعدد بار عمران خان کو 9 مئی کے واقعات کی مذمت کا کہا گیا۔ چیف جسٹس امرتا بندیال کا کہنا تھا کہ ملک میں آپ کی گرفتاری کے بعد پرتشدد واقعات ہو رہے ہیں، ہم ملک میں امن چاہتے ہیں۔ عدالت چاہتی ہے کہ آپ خود ملک میں فسادات کی مذمت کریں، آپ سابق وزیر اعظم اور سینئر لیڈر ہیں۔ عمران خان کی جانب سے براہ راست مذمت نہیں کی گئی بلکہ یہ توجہ پیش کی گئی کہ جو کچھ انتشار ہوا میری گرفتاری کے بعد ہوا، دہشت گرد کی طرح مجھے پکڑ لیا گیا، مجھے خبروں کا بھی نہیں پتا تھا، میرے موبائل بھی لے لیا گیا، مجھے پتا ہی نہیں تھا کہ ملک میں ہو کیا رہا ہے، جیسے اچانک پکڑا، نیب نے گرفتاری کے بعد مجھے نوٹس دکھایا، مجھے کرمنل کی طرح پکڑا گیا کہ جو میرے ساتھ ہوا اس کا ریاکشن تو آئے گا، جو عدالت کہے گی میں وہ کروں گا، ہر کیس میں پیش ہوں گا، میں معذرت چاہتا ہوں جو کچھ ملک میں ہوا لیکن مجھے نہیں معلوم کہ باہر کیا ہوا۔ دوران سماعت جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ آپ ایسا نہ کہیں، میڈیا موجود ہے، احتیاط سے بات کیجیے، خان صاحب جو آپ بولیں گے ہر لفظ اہم ہوگا۔ جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ لیڈر یہ نہیں کہہ سکتا کہ کارکنان جو کر رہے ہیں وہ ذمہ دار نہیں، جو کچھ ہو رہا ہے آپ اس کے ذمہ دار ہیں۔ ساتھ ہی چیف جسٹس امرتا بندیال کا کہنا تھا کہ آپ مذاکرات کا آغاز کریں، اس سے معاشرے میں امن آئے گا، یہ اچھی بات ہے کہ آپ عوام کے حقوق کے امین ہیں، دونوں طرف سے بیانیہ شدید ہو چکا ہے۔ چیف جسٹس سے مزید کہا کہ بے شک آپ کو مخالفین پسند نہیں لیکن ان کے ساتھ بیٹھ کر سیاسی بات چیت کیجیے، آپ نے خود کہا کہ جلاؤ گھراؤ یا املاک کا نقصان نہیں چاہتے، جب آپ آئین کے تحت عوام کی نمائندگی کرتے ہیں تو آپ پر آئینی ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں۔ اور پھر عدالت نے عمران خان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ عمران خان رہائی کے بعد لاہور پہنچے اور زمان پارک کے باہر کیمپس لگا دیے گئے، لیکن لاہور روانگی سے قبل 12 مئی 2023 کو عمران خان نے کہا کہ تمام واقعات کا ذمہ دار ایک شخص ہے کہ جس کو ڈی نوٹیفائی کیے جانے کا خدشہ تھا۔ سابق وزیر اعظم نے خبردار کیا کہ انہیں دوبارہ گرفتار کیا گیا تو پھر وہی رد عمل آئے گا۔ عمران خان نے مزید کہا کہ جب قانون کی حیثیت ختم ہو جائے تو پرامن احتجاج کرنا چاہیے، نہیں تو ہم بھیڑ بکریاں بن جائیں گے، ساری قوم پرامن طریقے سے احتجاج کے لیے تیار ہو جائے۔ 9 مئی 2023 سے 17 مئی کے دوران تحریک انصاف کے ممبران کی گرفتاریاں عمل میں لائی گئیں۔ 17 مئی 2023 کو انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا کہ عمران خان نے زمان پارک میں 9 مئی میں ملوث ملوائیوں کو پناہ دے رکھی ہے۔ ساتھ ہی اسی دن نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میٹنگ کے دوران یہ فیصلہ ہوا کہ گرفتار احتجاجیوں کے خلاف کیسز ملٹری کورٹس میں چلائے جائیں گے۔ 29 مئی 2023 کو میری عمران خان سے زمان پارک میں 1-to-1 میٹنگ ہوئی، میٹنگ کا احوال آپ کے سامنے رکھتی ہوں۔ اس ملاقات میں عمران خان کی طرف سے اہم ترین عسکری شخصیت پر نہ صرف براہ راست الزام عائد کیے گئے بلکہ جنرل باجوہ کی تعریفیں بھی کی گئیں۔ ملاقات میں عمران خان ساہیوال واقعے، ایران دورے کے دوران ہونے والے واقعے، بشرا بی بی کی کرپشن پر بھی تبصرہ کھل کر انہوں نے کیا۔ اس ملاقات میں عمران خان صاحب نے 9 مئی واقعات کو فالس فلیگ آپریشن قرار دیتے ہوئے 1965 کے جکارتا کو کا بھی حوالہ دیا، جبکہ عمران خان کا ماننا تھا کہ اب جو کچھ ہوگا وہ اندر سے ہوگا اور جولائی تک سب کچھ ہو جائے گا۔ ان کے الفاظ تھے، "We have to resist, that is all we do for now"، یعنی کہ ہمارے پاس ریزسٹنس اور احتجاج کے علاوہ اب کوئی اور راستہ نہیں ہے، "We will continue resisting"۔ 17 مئی سے 5 اگست کے دوران تحریک انصاف کے متعدد قومی اسمبلی اراکین اور ورکرز کو گرفتار کیا گیا۔ پھر 5 اگست 2023 کو اسلام آباد کی نیب عدالت عمران خان کو توشخانہ تحائف غیر قانونی طور پر فروخت ثابت ہونے پر لاہور میں ان کی رہائش گاہ سے گرفتار کر لیا۔ فاسٹ فارورڈ 6 اگست 2023 کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان پر 5 سال کے لیے سیاست پر پابندی عائد کر دی۔ پھر 9 اگست کو صدر عارف الوی نے قومی اسمبلی تحلیل کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ یہاں اہم بات یہ ہے کہ اپریل 2022 سے 9 اگست
2023 کے درمیان ڈیورنگ دس ٹائم تحریک انصاف نے صرف ایک مطالبہ سامنے رکھا اور وہ تھا ملک میں جلد از جلد بر وقت الیکشنز کا انعقاد. اور اسی عرصے کے دوران پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں بھی تعلیل کر دی گئیں. 14 اگست 2023 کو انوار کاکڑ نے بطور نگران وزیر اعظم عہدے کا حلف اٹھا لیا اور انوار الحق کاکڑ کے حلف لینے کے فقط 5 دن بعد سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو سائفر کیس میں گرفتار کر لیا گیا. 21 اکتوبر 2023 کو نواز شریف 3 سال بعد ملک واپس آئے. یہاں یہ دلچسپ بات ہے کہ نواز کو ملک واپسی سے قبل ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے ضمانت بھی مل گئی اور راداری ضمانتوں کے ساتھ ساتھ مکمل پروٹوکول دیکھا گیا. پھر انہوں نے ملک واپسی پر لاہور میں مینار پاکستان پر جلسے سے خطاب کیا، فل پروٹوکول کے ساتھ کیا اور یہ پیغام دیا کہ پاکستان کسی سے انتقام لینے نہیں آیا. یہاں یہ بھی اہم ہے کہ اس تمام عرصے کے دوران سپریم کورٹ نے متعدد بار کوشش کی کہ الیکشن بر وقت ہو جائیں، آئین کی پاسداری ہو، لیکن الیکشن کمیشن و انتظامیہ نے مختلف بہانوں سے الیکشن نہ کروانے دیے. حکومت بھی ڈٹی رہی، جبکہ اس وقت کی اپوزیشن متعدد بار عمران خان کو مذاکرات کی دعوت ضرور دیتی رہی. اختلافات کو بلائیں، ڈائیلاگ کریں. ہمیں ایک نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. تو میاں نواز شریف بیٹھیں گے اس ڈائیلاگ میں اگر وہ کہیں کہ نواز شریف جو ہے کہ ملک کی بہتری کے لیے اسے اگر بیٹھنا پڑے، بات کرنی پڑے، تو میں تو اسی بنیاد پہ یہ کہتا ہوں کہ بالکل ان کی طرف سے جو ہے وہ کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہوگی. 17 ستمبر 2023 کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے چیف جسٹس کے عہدے کا حلف لے لیا. یہ وہی حلف تھا کہ جس کا بقول خبریں مسلم لیگ نون انتظار کر رہی تھی. اور یہاں وہ سفر شروع ہوتا ہے کہ جس کا انجام تحریک انصاف کے بطور جماعت الیکشن میں حصہ لینے پر ختم ہوتا ہے. لیکن اس سے قبل 24 اکتوبر 2023 کو سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 9 مئی کے ملزمان کے ٹرائل ملٹری کورٹس میں کرنے کے فیصلے کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے آرمی ایکٹ کی شقوں کو ماورائے آئین قرار دے دیا. پھر 14 دسمبر 2023 کو سپریم کورٹ کا 6 رکنی بینچ جسٹس طارق مسعود کی سربراہی میں بیٹھا اور ملٹری کورٹس کے خاتمے کے خلاف حکومتی اپیل کو منظور کرتے ہوئے ملٹری کورٹس میں 9 مئی ملزمان کے ٹرائل کرنے کی اجازت دے دی گئی. 13 جنوری 2024 کو عمران خان کی جماعت تحریک انصاف کو انٹرا پارٹی الیکشن نہ کرنے کی پاداش میں بین کر دیا گیا اور تمام ممبران کی حیثیت کو آزاد قرار دے دیا گیا. اس فیصلے کو موجودہ حالات کے تناظر میں بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے اور اسی فیصلے کی وجہ سے آج بھی تحریک انصاف چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر تنقید اور عدم اعتماد کا اظہار کرتی ہے. 23 جنوری 2024 کو عمران خان کو سائفر کیس میں 10 سال کی سزا دیتے ہوئے اس سے اگلے ہی دن 31 جنوری کو عمران خان اور بشرا بی بی کو توشہ خانہ کیسز میں 14 سال سزا دے دی گئی. جبکہ 3 فروری کو راولپنڈی میں قائم عدالت عمران خان اور بشرا بی بی کو عدت کیس میں 7 سال قید کی سزا بھی سنا دی گئی. شاید پاکستانی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ الیکشن سے فقط 5 دن قبل 3 کیسز میں ایک ہفتے کے دوران سزائیں سنائی گئیں. اور پھر 8 فروری کا دن طلوع ہوا اور تحریک انصاف کی حمایت یافتہ آزاد اراکین میجورٹی ممبران کی صورت منتخب ہو گئے، کوئی پیالے کے ساتھ، کوئی بطخ کے ساتھ، کوئی بینگن کے ساتھ. 13 فروری کو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز اتحادی حکومت تشکیل دے دیتے ہیں. 1 اپریل 2024 کو اسلام آباد ہائی کورٹ بشرا بی بی اور عمران خان کی سزائیں توشہ خانہ کیسز میں معطل کر دی جاتی ہیں. لیکن پھر رواں ماہ ہی عمران خان کی طرف سے ٹیلی گراف میں آرٹیکل لکھ دیا جاتا ہے کہ جس میں ایک بار پھر براہ راست وہ چیف عوامی اسٹاف کا نام لے کر اپنا آرٹیکل لکھتے ہیں، الزامات لگاتے ہیں. آج 9 مئی 2024 ہے. اس 1 سال کے دوران اپوزیشن اس پورے سلسلے کی ڈائریکٹ بینیفیشری رہی ہے، لیکن ساتھ ہی تحریک انصاف کو متعدد بار مذاکرات کی دعوت بھی دیتی رہی ہے. مگر عمران خان کی جانب سے تمام تر کوششوں کو ویٹو کرتے ہوئے یہ کہا گیا ہے کہ مذاکرات اگر ہوں گے تو وہ آرمی چیف سے ہی ہوں گے. اور کل واضح طور پہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ واضح کر دیا گیا کہ انتشاری ٹولے سے مذاکرات کسی صورت نہیں ہوں گے اور 9 مئی کو کسی صورت نہیں بھلایا جائے گا. آج سما بدل گیا. کابینہ کی تحقیقاتی کمیٹی نے اپنی رپورٹ پیش کی اور اس رپورٹ میں انکشاف کر دیا گیا ہے کہ تحریک انصاف 9 مئی میں براہ راست ملوث ہے. کابینہ نے 9 مئی میں ملوث عناصر کے خلاف مقدمات جلد منطقی انجام تک پہنچانے کا مطالبہ بھی آج کر دیا ہے. وزیر اعظم نے کابینہ اجلاس سے خطاب میں انکشاف کیا ہے کہ 9 مئی کی سازش پاکستانی ریاست کے ساتھ ساتھ افواج پاکستان اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے خلاف بھی بغاوت تھی. 9 مئی کا ناپاک منصوبہ یہ نہ صرف پاکستان کے خلاف سازش تھی، بغاوت تھی، افواج پاکستان کے خلاف بغاوت تھی، اور جو سپہ سالار ہیں جنرل عاصم منیر ان کے خلاف بغاوت تھی. وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی آج ہی پریس کانفرنس میں اسی نوعیت کا انکشاف کیا کہ جنرل عاصم منیر کے آرمی چیف بننے کی راہ میں باندھی کی کوشش کی گئی.
8-9 दिन जो है ये स्ट्रगल चलती रही, और जब मौजूदा चीफ जो है उसने टेक ओवर कर लिया, नंबर 1 पे उनका नाम था। अगर वो DGISI बन सकते थे, कोर कमांडर बन सकते थे, सोर्ड ऑफ ऑनर होल्डर थे, लेकिन वहां पे नाकामी, वहां पे बंद बांधने की कोशिश की, मेरिट को लेट डाउन करने की कोशिश की गई, बकायदा उसके लिए सौदेबाजी हुई, ऑफर हुई, सौदेबाजियां, नाकामी हुई। उसका रिजल्ट जो है आपने 9 मई को देख लिया। क्या आपने मुल्क की, अपने वतन की असास पे हमला कर दी, आपने शोधा के मुजस्मों की तौहीन की। लाहौर गैरिजन के दौरे के मौके पर आज चीफ अवामी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने ऑफिसर से खिताब में दो टोक अंदाज में 9 मई के शरपसंदों के साथ किसी भी किस्म की डील और समझौता करने से इनकार कर दिया है। आर्मी चीफ ने खिताब में कहा है कि 9 मई पाकिस्तान की तारीख में स्याह दिन के तौर पर रहेगा, जब शरपसंदों ने दानिस्ता तौर पर शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की, रियासत और कौमी इत्तेहाद की अलामतों पर हमला किया। इन पुरतशद्दुद और मजमूम कार्रवाइयों की वजह से पाकिस्तान के दुश्मनों को रियासत और कौम का मजाक उड़ाने का मौका फराहम किया गया। आर्मी चीफ ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि अब वही साजिशी अनासिर बड़ी ढटाई से बयानिए को तोड़ मड़ोड़ कर रियासत को इस मजमूम कोशिश में मुलव्विस करने की कोशिश कर रहे हैं कि जिन्होंने तारीख का ये स्याह बाब रकम किया है। ऐसी ज़हनियत के मंसूबा साजों और किरदारों के साथ ना कोई समझौता हो सकता है, ना ही डील होगी। आर्मी चीफ ने यह भी वाजे कर दिया है कि जिन मासूम लोगों को वरगलाया गया, अपनी ख्वाहिशात का ईंधन बनाया गया और वरगलाए हुए लोगों को सुप्रीम कोर्ट की हदायत पर पहले ही शक का फायदा दिया गया, मगर इस घिनौने मंसूबे के असल रहनुमा जो खुद को मासूम जाहिर करते हैं, उन्हें अब अपने जराइम का हिसाब देना पड़ेगा। बहुत ही खुला, बहुत ही क्लियर मैसेज है। इससे पहले ISPR की तरफ से भी जारी बयान में यह कह दिया गया कि 9 मई के असल मुजरिमों को इंसाफ के कटोरे में लाना है। ये यकीनी बनाना है कि आइंदा कोई हमारे हीरोज की यादों की बेहुरमती और हमारे इत्तेहाद की अलामतों की बेहुरमती की जुर्रत ना करे। जारी बयान में यह भी कहा गया कि शरपसंद अनासिर ने बयानिया तोड़ मड़ोड़ कर खुद को बरीउल जिम्मा करार देने की कोशिश की। इन शरपसंद अनासिर की इल्जाम रियासती इदारों पर डालने की भी कोशिश की, लेकिन साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी अब भी समझते हैं कि फौज से बात हो सकती है। रास्ता बहुत बात करनी पड़ेगी, 80% लोगों के नुमाइंदों से बात करनी पड़ेगी। ये क्यों कोई कहता है कि बात नहीं करेंगे? ये इमरान खान है जो इंसल्ट के बावजूद ये कहता है कि अगर कौम को बचाना है तो बातचीत जरूरी है। इंतहाई सख्त अंदाज में मीडिया टॉक करते हुए साबिक सदर आरिफ अलवी ने यह भी कहा कि माफी मजलूम को नहीं, जालिम को मांगनी चाहिए। 9 मई में तहरीक इंसाफ के कुछ लोग मुलव्विस हो सकते हैं, मगर पूरी पार्टी क्रश कर दी गई। ये कहा गया कि फौज के अंदर के जो लोग मुलव्विस थे 9 मई के अंदर, उनको सजा दे दी गई। मगर मेरा सवाल ये है कि खुद भी आपने यही कहा कि सारी फौज तो मुलव्विस नहीं थी, सारी फौज को तो सजा नहीं दी, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद लोगों के ऊपर आपने इल्जाम लगाया और सारी पार्टी को बंद करने की फिक्र में है, सारी पार्टी के ऊपर इल्जाम लगा दिया। क्या ये इंसाफ है? हम इलेक्शन के अंदर जो मैंडेट छीना गया उसकी जिम्मेदारी सब लोग जानते हैं। हजारों क्लिप्स मौजूद हैं जिसके अंदर कुछ अहलकार जिम्मेदार हैं, कुछ अहलकार मौजूद हैं, और जब आप आकर ये कहेंगे कि नहीं ऐसे हम लोग मौजूद, कोई फौज का इसमें हाथ नहीं है, फौज का यकीनन हाथ नहीं है, मगर कुछ लोगों का फौज के अंदर से कुछ लोगों का हाथ उसके अंदर है। उमर अयूब के बकौल इमरान खान ने आरिफ अलवी को आज अहम जिम्मेदारी सौंपी है। ये जिम्मेदारी क्या है, इसे सरफे नजर करते हुए उमर अयूब ने ये इल्जाम लगाया कि लंदन प्लान के तहत 9 मई का मंसूबा फर्द वाहिद का मंसूबा है, इसमें इदारा मुलव्विस नहीं। लंदन प्लान के जो एग्रीमेंट हुआ है वो भी फर्द वाहिद का है और उस पे इंस्टीट्यूशन या मुसल्ला अफवाज का रोल नहीं है, ये एक आदमी का है। फौज के साथ साथ हुकूमती लहजे में भी सख्ती नजर आ रही है। मरियम नवाज ने तहरीक इंसाफ को दहशतगर्द जमात करार देते हुए कहा कि उनसे कोई बात नहीं होगी। भाई जिन खवातीन ने, जिन मर्दों ने, जिन्होंने ये हमला किया पाकिस्तान की दिफाई तनसीबात के ऊपर, मैं कौन होती हूँ उनको छोड़ने वाली? वो सख्त से सख्त सजा के मुस्तहिक है। आज अदलिया के सामने ये सवाल करना चाहती हूँ कि उनको सजा क्यों नहीं मिल रही, उनको बेल्स क्यों मिल जाती हैं? हमें कहा जाता है उनसे बात करो, हम क्यों बात करें? भाई वो कोई सियासी जमात नहीं, वो दहशतगर्द जमात है, दहशतगर्द रहेंगे, दहशतगर्दों से कोई बात नहीं होगी। गुज़िश्ता 365 दिन एक ऐसी कहानी का मंजरनामा पेश करते हैं कि जिनमें बिट्रेयल, डिसअपॉइंटमेंट, स्टबननेस सब शामिल है। सियासी इलीट की ऐसी हठधर्मी या स्टबननेस
دیکھی گئی کہ جس میں ایک سیاسی جماعت نے دیگر تمام سیاسی جماعتوں کو آگ کرتے ہوئے ایک ایسے دروازے پر دستک دی کہ جسے کھولنے کی کنجی ایوان سے ہو کر جاتی ہے۔ اسی طرح ڈس اپوائنٹمنٹ نے دونوں اطراف کے ووٹرز کو مایوس کیا اور وہ ڈس اپوائنٹمنٹ چلتی ہی چلی جا رہی ہے، ان کا سیاسی نظام پر اعتماد کمزور کیا، جبکہ ایسے بیٹریل بھی دیکھنے کو ملا کہ دونوں اطراف کی پارٹیز کے اندر ایک ایسی تقسیم کو جس نے جنم دیا کہ جسے بھرنے میں بہت زیادہ وقت لگے گا۔